अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दावत इस्लाम के मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, आज हम आपको आयतुल कुर्सी का एक ऐसा वजीफ़ा बताने जा रहे हैं जिसके करने से आपकी सारी हाजतें, सारी मुसीबतें ख़त्म हो जाएंगी। कोई ऐसा मकसद जिसके होने के कोई भी आसार दिखाई ना देते हो, कोई कर्ज हो, कोई भी मुसीबत या परेशानी हो, कोई मकसद पूरा ना होता हो, इस वजीफे की मदद से इंशाअल्लाह ताला वो पूरी हो जाएंगी। इससे पहले हम आपको आयतुल कुर्सी की फजीलत के बारे में बताएंगे। और हाँ, अगर आपने हमारे चैनल दावत इस्लाम को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और साथ ही लगे बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आपको हमारी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन साथ साथ मिलता रहे। तो भाइयों और बहनों, एक शख्स ने अर्ज किया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे ऐसी चीज़ बताए कि मुझे उससे नफ़ा हो। तो फरमाया गया, आयतुल कुर्सी पढ़, निगहबानी करेगा तेरी और तेरी औलाद की, और निगाह रखेगा तेरे घर पर, यहाँ तक कि तेरे हमसाए और उनके घर भी अल्लाह के हिफाजत में होंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जो शख्स हर फर्ज नमाज के बाद आयतुल कुर्सी पढ़ेगा तो जन्नत उस पर वाजिब की गई। जन्नत और उसके दरमियान सिवाय मौत के कोई चीज़ हायल ना होगी। एक शख्स ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज किया कि ए रसूलुल्लाह, मेरे घर में खैर और बरकत नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तुम आयतुल कुर्सी क्यों नहीं पढ़ते। आयतुल कुर्सी के बारे में और भी कई अहादीस मुबारका हैं जिनसे जाहिर होता है कि इसमें बहुत सी खवास और बरकत हैं। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिदक़े फ़ितर की हिफाजत का काम मेरे सुपुर्द किया। एक रात एक आने वाला आया और गल्ला भरने लगा। मैंने उसको पकड़ लिया और उससे कहा कि मैं तुम्हें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में पेश करूंगा। तो वो कहने लगा, मैं मोहताज हूँ और सख्त ज़रूरतमंद हूँ। तो चुनांचा मैंने उसे छोड़ दिया। जब सुबह हुई तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अबू हुरैरा, तुम्हारे रात के कैदी का क्या हुआ। मैंने अर्ज़ किया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसने शदीद हाजत और अयालदारी का वास्ता दिया, इसलिए मुझे उस पर रहम आ गया और मैंने उसे छोड़ दिया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उसने झूठ बोला है, वो फिर आएगा। इस पर मुझे यकीन हो गया कि वो ज़रूर आएगा, इसलिए कि ये बात हुजूर सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाई। चुनांचा मैं रात के वक्त उसका इंतज़ार करने लगा और इसी असना में वो आ गया और गल्ला भरने लगा। मैंने उसको पकड़ लिया। फरमाया, तुझे हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश करूँगा। वो कहने लगा कि मुझे छोड़ दो, मैं मोहताज और अयालदार आदमी हूँ, अब नहीं आऊँगा। इस पर फिर मुझे रहम आ गया और मैंने उसे छोड़ दिया। जब सुबह हुई तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अबू हुरैरा, तुम्हारे कैदी का क्या हुआ। मैंने अर्ज़ किया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसकी गिरफ्तारी पर मुझे रहम आ गया और मैंने उसे छोड़ दिया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उसने तुमसे झूठ बोला है, वो फिर आएगा। चुनांचा मैं उसके इंतज़ार में था कि वो फिर आ गया और गला भरना शुरू कर दिया। बस मैंने उसे पकड़ लिया और कहा, आज तो मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ज़रूर लेकर जाऊंगा। उसने कहा, तुम मुझे छोड़ दो, मैं तुम्हें ऐसे चंद कलमात सिखाता हूँ जिनके पढ़ने से अल्लाह ताला तुम्हें नफ़ा देगा। वो ये है कि जब तुम सोने लगो तो आयतुल कुर्सी पढ़कर सोया करो। इससे अल्लाह ताला तुम्हारी हिफाजत फरमाएगा। सुबह तक ये आयत तुम्हारे अल्लाह ताला की तरफ से निगहबान होगी और शैतान तुम्हारे नज़दीक नहीं आ सकेगा। मैंने उसे छोड़ दिया। जब सुबह हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अबू हुरैरा, तुम्हारे कैदी का क्या हुआ। मैंने अर्ज़ किया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसने मुझे चंद कलमात सिखाए जिनसे अल्लाह ताला नफ़ा देगा। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरवर कायनात ने फरमाया कि अबू हुरैरा, उसने आयतुल कुर्सी पढ़कर सोने वाली बात सच कही, हालांकि वो खुद बड़ा झूठा है। क्या तुम जानते हो कि वो
3 رات تک متواتر آنے والا چور کون ہے؟ میں نے عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نہیں جانتا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ شیطان تھا۔ بحوالہ بخاری مشکات شریف۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ارشاد ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس گھر میں آیت الکرسی پڑھی جاتی ہے شیطان بھاگ جاتا ہے اور 3 دن تک اس گھر میں داخل نہیں ہوتا اور 40 دن تک اس مکان پر سحر کا اثر نہیں ہو سکتا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو کوئی رات کو سوتے وقت آیت الکرسی پڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت کے لیے 2 فرشتے مقرر فرما دیتا ہے جو صبح تک اس کی حفاظت کرتے ہیں۔ بحوالہ فتاویٰ۔ بزرگان دین نے بھی آیت الکرسی کو اپنے خواص، برکات اور اثرات کے اعتبار سے نہایت افضل و اشرف قرار دیا ہے۔ حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری فرماتے ہیں کہ فتاوی ذریعہ میں تحریر ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے جو شخص آیت الکرسی پڑھ کر گھر سے نکلے گا تو اللہ تعالیٰ 70,000 فرشتوں کو حکم دیتا ہے کہ اس کے واپس آنے تک اس کی مغفرت کی دعا کرتے رہو۔ جو شخص آیت الکرسی پڑھ کر گھر میں داخل ہوگا اس کے گھر سے اللہ تعالیٰ مفلسی کو دور فرمائے گا۔ آپ رحمت اللہ علیہ نے مزید فرمایا کہ میں نے جامع الحکایات میں لکھا ہوا دیکھا کہ بغداد میں ایک درویش تھا۔ ایک رات کا ذکر ہے کہ 10 چور اس کے گھر میں داخل ہوئے۔ وہ درویش آیت الکرسی پڑھ کر کہیں گیا ہوا تھا۔ وہ چور سب کے سب اندھے ہو گئے۔ جب وہ درویش اپنے گھر آیا تو ان لوگوں کو دیکھ کر پوچھا کہ تم لوگ کون ہو اور کیوں آئے ہو؟ تو انہوں نے کہا ہم چور ہیں اور چوری کرنے آئے تھے، آپ ہمارے لیے دعا فرمائیے، ہماری بینائی واپس آ جائے، ہم اس کام سے توبہ کرتے ہیں اور ہم آپ کے سامنے اسلام قبول کرتے ہیں۔ وہ مسکرائے اور کہا کہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے آنکھیں کھولو، تو سب کی آنکھیں کھل گئی اور وہ بینا ہو گئے۔ سب نے اسی وقت توبہ کی اور مسلمان ہو گئے۔ حضرت بابا فرید گنج رحمۃ اللہ علیہ نے یہ آیات الکرسی کی فضیلت بیان کرتے ہوئے ارشاد فرمایا ہے کہ جس دن آیات الکرسی نازل ہوئی تو 70,000 فرشتے اس کے گھرتے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور کہا لیجئے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے اعزاز و اکرام سے اسے لے لیا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ جو بندہ آیات الکرسی پڑھے گا ہر حرف کے بدلے 1000 برس کا ثواب اس کے نامہ اعمال میں لکھا جائے گا۔ 70,000 فرشتے جو آیات الکرسی کے گرد ہیں آیات الکرسی کا ثواب اس کے نام لکھتے ہیں اور وہ شخص اللہ تعالیٰ کے مقربین میں شامل کیا جاتا ہے۔ تو آج کا وظیفہ یہ ہے کہ حضرت شیخ عبدالوہاب شغرانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جو شخص ایک دن میں 1000 مرتبہ آیات الکرسی 40 دن تک پڑھے گا، پروردگار کی قسم اس آیات کا روحانی اثر اس کو دکھائی دے گا۔ ملائکے اس کی زیارت کو آئیں گے اور اس کے تمام مقاصد اور دلی مرادیں پوری ہوں گی انشاءاللہ تعالی۔ تو آج کا وظیفہ ہمارا یہ ہے کہ آپ نے 1000 مرتبہ 40 دن تک ایک دن میں 1000 مرتبہ آیات الکرسی پڑھنی ہے۔ آپ کسی کو ساتھ ملا کر بھی پڑھ سکتے ہیں۔ یہ وظیفہ میرا ذاتی طور پر میں نے خود بھی آزمایا ہے اور اس کو ہم نے کئی مرتبہ کیا ہے۔ بہنوں اور بھائیوں، زندگی کا تجربہ یہ بتاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی مدد جیسی کوئی مدد نہیں۔ مشکل سے مشکل صورتحال اچانک اپنا رخ بدلنے لگتی ہیں، غیب سے اسباب پیدا ہو جاتے ہیں۔ بعض اوقات دماغ میں ایسی بات آ جاتی ہے کہ آدمی محسوس کرتا ہے کہ اس کے لیے عالم غیب سے رہنمائی آئی ہے۔ بعض اوقات ایسی جگہ سے مدد پہنچتی ہے جو آدمی کے تصور میں بھی نہیں ہوتا، لیکن یہ سب اسی وقت ممکن ہوتا ہے کہ آپ کو اللہ تبارک پر کامل بھروسہ ہو، 5 وقت کے نماز گزار ہو، آپ دنیاوی کاموں کے لیے دنیاوی
اسباب اختیار کرنا اور جائز طریقوں سے ہر ممکن کوشش کرنا ضروری، بلکہ ایسا کرنا اسلامی نقطۂ نظر سے فرض ہے۔ لیکن کوششوں کا انجام اللہ کے ہاتھ میں ہے، وہ چاہے تو بعض اوقات معمولی کوشش بھی برابر ثابت ہوتی ہے اور نہ چاہے تو انتہائی جدوجہد بھی رائے گا جاتی ہے۔ اس لیے ہر حال میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے مددگار رہنا چاہیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ ہی حقیقی کارساز ہے۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، سوچیں یہ تو ایک چھوٹی سی آیات ہے جس کے پڑھنے کا اتنا اجر ہے، تو سوچیں کہ پورا قرآن پڑھنے کی کتنی فضیلت ہوگی۔ تو بہنوں اور بھائیوں، قرآن کو پڑھیے، سمجھیے، اس پر عمل کیجیے، یہی کامیابی ہے۔ آپ کو پڑھنے سمجھنے میں دقت ہو تو علماء کرام سے رابطہ کیجیے اور دل لگا کر سیکھیے، کیونکہ قبر کی ان سختیوں میں اور آخرت کے ان مراحل میں کوئی دنیاوی ڈگری کام نہیں آئے گی، کوئی چیز کام نہیں آئے گی۔ تو جو چیز کام آئے گی وہ قرآن کا سیکھنا، سکھانا اور اس پر عمل پیرا ہونا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں قرآن پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ آپ سب کی دلی اور دنیاوی حاجتیں پوری ہو، آپ کے جو مقاصد ہو وہ پورے ہو۔ ہمارے لیے بھی دعا کیجیے گا، اور مزید ہمارے حوصلہ افزائی کے لیے ہمارے چینل کو آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بھی پریس کریں، اور ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ شکریہ، اپنے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔